الرجی ہوں تیری. اب کی شکل دیکھیے، شکل سے ٹک ٹاکر لگتا ہے. ونس اے دیسی آلویز اے دیسی. مہوش اب عید الفطر پر دغاباز دل کے ذریعے کم بیک کر رہی ہیں. اس فلم میں ایسا کیا ہے جس نے آپ کو ایک عرصے کے بعد فلم میں کم بیک کرنے پر مجبور کیا؟ اس فلم میں بیسکلی مجھے وجاہت نے جب فون کیا تو انہوں نے کہا ایک فلم ہے اور بڑی زبردست فلم ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تم اس میں کام کرو. تو سب سے پہلے تو ایک تو وجاہت کے ساتھ کام کرنے کا ایکسپیرینس، میرا پچھلے دو ایکسپیرینسز بہت اچھے رہے، تو ایک کمفرٹ لیول ہوتا ہے کہ یو نو کہ یہ ایک ایسی ٹیم ہے جن ساتھ کام جب بھی کرنے کا موقع ملے گا تو مجھے کرنا ہے. سو ایک تو وہ والا فیکٹر تھا. بٹ دین ہی سیڈ کہ میں کہانی سن لو کیونکہ تمہیں کہانی پسند آئے گی تو پھر ہم آگے بات کریں گے. تو انہوں نے مجھے پوری کہانی سنائی اور مجھے کہانی بہت پسند آئی، اپنا رول بہت پسند آیا اور پھر بس میں نے ہاں کر دی. اور آپ نے؟ میرا بھی سملر تھا کہ وجاہت نے کال کی اور مجھے وجاہت کے ساتھ ایکسپیرینس، میرا پچھلا بھی بہت اچھا تھا، پھر میں نے ساتھ میں پچھلے سال گرو بھی کیا. تو مجھے ہمیشہ جب وجاہت کال کرتا ہے تو مجھے پتا ہے کہ اس کا جو اسکرپٹ تو ہوتا ہے یا کوئی پروجیکٹ پچ کر رہا ہوتا ہے تو اچھا ہی ہوگا ایکسپیرینس. اور پھر میں نے اسکرپٹ پڑھی اور مجھے آئیڈیا بڑا اچھا لگا، مجھے کانسیپٹ بہت اچھا لگا. پہلی دفعہ آئی تھنک میرے حساب سے آئی تھنک ایک دو دفعہ پہلے ہوا ہے کہ اس سپر نیچرل ٹائپ کی کوئی فلم بنی ہے پہلے، تو وہ بھی ایک ہک تھا میرے لیے. تو بس میں نے ان کے ساتھ بیٹھ کے اسکرپٹ پڑھی، ان کے ساتھ باتیں کی، تھوڑا سائنوپسس سنا اور میں نے آئی واز ان. اپنے اپنے کرداروں کے بارے میں بتائیے جو اس فلم میں آپ نے ادا کی ہیں. یہ جو لڑکی ہے زویا بہت ہی بے باک قسم کی ہے، اس کو اپنے آپ سے پیار ہے، اس کو دوسری کسی چیز سے کوئی پرواہ نہیں ہے، اس کو یہ کہ میں خوش رہوں، میری جو چیز ہے جو میں چاہتی ہوں اسی طرح ہوں. لیکن اس دوسری جانب ان کا رول ایسا ہے کہ وہ خود جو چاہتے ہیں وہ اپنے دل کو مار لیں گے، لیکن جو ان کے لفڈ ونس جو کہہ رہے ہیں انہوں نے وہ کرنا ہے. تو دو بڑے کانٹراسٹنگ کیریکٹرس تھے اور جب وہ آتے ہیں ملتے ہیں تو ایک بڑا کیوس مچتا ہے اور اس میں ہی بہت ساری نوک جھوک ہے، تکرار ہے، پھر پیار ہے اور پھر بہت کچھ ایسا ہے جو ہم ابھی نہیں بتا سکتے، لیکن کچھ گل بہار ہے اور ایسے کچھ انرجیز ہیں، کچھ ایسی جو ہیں وہ سپر نیچرل چیزیں ہوتی ہیں جس سے جو بھی پلانز ہیں وہ چوپٹ ہو جاتے ہیں. فلم کی کہانی جنات، شادی بیاہ اور خاندانی جھگڑوں کے گرد گھومتی ہے. میرا خیال ہے آپ دونوں نے اس سے پہلے ایسی کسی فلم میں کام نہیں کیا. ہاں وہی میں کہہ رہا تھا کہ جو ہک اس کا تھا بڑا انٹرسٹنگ تھا. پہلی دفعہ آئی تھنک ایک دفعہ ہوا ہے، ایک فلم آئی تھی آئی تھنک سات دن محبت ان، مگر اس کے بعد آئی تھنک اس ٹاپک پہ نہیں بنی. اور جب میں خود بھی اسکرپٹ جب سن رہی تھی تو جب وہ والا ایلیمنٹ آتا ہے تو میں کہتی ہوں او مائی گاڈ ریئلی، سو آئی کانٹ ویٹ جب آڈینسز کے لیے بھی یہی والا مومنٹ آئے گا کہ او مائی گاڈ. حق مہر 10 کروڑ ہوگا بس، تو پھر جہیز بھی بڑا ہی ہوگا، بی ایم ڈبلیو وہ بھی ڈبل لیٹر. باکس آفس پر سب سے زیادہ ہٹ فلمیں دینے کے باوجود آپ فلموں میں کم نظر آتی ہیں، کیوں؟ کیونکہ فلمیں کم بن رہی ہیں نا عمیر، کیا کریں، ہم زیادہ فلمیں بنیں گی، میں آپ کو زیادہ فلموں میں دیکھوں گی. بٹ دا پرابلم از کہ چند ہی فلمیں، جیسے اس عید پہ ایک ہی فلم آ رہی ہے، تو یو کین امیجن کہ کتنی اپرچونیٹیز ہیں جو جس میں ہم کام کر سکتے ہیں. بٹ جو بھی اچھی اپرچونیٹی آتی ہے آئی آلویز ٹرائی ٹو بی پارٹ آف. علی آپ تو ٹی وی پہ کام کر ہی رہے ہیں، آپ ٹی وی پہ کم نظر آتی ہیں، یہ جو آپ نے ابھی کم بیک کیا ہے اس کو میں نہیں مانتا، آپ پورا پراپر کم بیک کب کریں گے؟ آئی وانٹ ٹو ڈو اے گڈ ڈرامہ سیریل وچ ہیز اے لاٹ آف امپیکٹ آن دی آڈینس، سم تھنگ وچ از چیلنجنگ، جو پہلے کبھی نہیں کیا میں نے یا پہلے کبھی ڈراموں میں نہیں ہوا. کچھ ایسی چیز کا انتظار ہے، اگر آ گیا ایسا اسکرپٹ تو ڈیفینیٹلی آئی ول ڈو اٹ. ابھی تک جو مجھے آئے ہیں اسکرپٹس اس میں کوئی نہ کوئی چیز یا تو ایسی ہے جو میں کر چکی ہوں یا وہ کوئی ایسی چیز ہے جو بڑی آج کل جو بیسک جو ہو رہا ہے، سارا رونا دھونا، ایکسٹرا میرٹل افیئر، وچ از جسٹ ایوری ادر ڈراما، آئی ڈونٹ وانٹ بی اے پارٹ آف دیٹ. سو سم تھنگ وچ از یونیک اینڈ چیلنجنگ تو میں ڈیفینیٹلی کروں گی. اب انتظار ہے جو بھی ڈرامہ رائٹرز ہیں، بھائی بھیجیں اچھے اچھے اسکرپٹس. حال ہی میں آپ نے بالی ووڈ موسیقار یو یو ہنی سنگھ کے ساتھ ایک تصویر انسٹاگرام پہ شیئر کی، اس پروجیکٹ کے بارے میں کچھ بتائیں گی آپ؟ تو ہم نے گانا ریکارڈ کیا ہے، یو یو اور میں نے کولیب کیا ہے اس گانے میں، ان کی ہی کمپوزیشن ہے اور اس میں ہم دونوں گانا گا رہے ہیں. بڑا زبردست ایک دھاسو قسم کا ٹریک ہے اور کافی عرصے سے ہماری ڈسکشن چل رہی تھی، بات چیت چل رہی تھی کہ اس طرح کا گانا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، بٹ ون ریزن اور ڈیو ٹو دی ادر وہ ہو نہیں پا رہا تھا. فائنلی ناؤ وی ہیو ریکارڈڈ دا ٹریک اور اب ہم اس کی میوزک ویڈیو پہ پلاننگ چل رہی ہے، ان شاء اللہ بہت جلد وہ گانا ریلیز کریں گے فار دا ورلڈ ٹو سی. ایک فنکار کی مینٹل ہیلتھ کس طرح سے ان من گھڑت تنازعات اور اسکینڈل سے متاثر ہوتی ہے جو ان کے خلاف سوشل میڈیا پر نظر آتے رہتے ہیں؟ دیکھیں کرٹیسزم تو اٹس اے پارٹ اینڈ پارسل آف آور ورک. ہم اگر یہ ایکسپیکٹ کریں گے، یہ سوچیں گے کہ سبھی ہمیں پسند کریں گے، سبھی ہماری تعریف کریں گے، ہماری ہر چیز کو اپریشیٹ کیا جائے گا، تو اس کا مطلب ہم ریالٹی سے بہت دور بھاگ رہے ہیں. ریالٹی یہی ہے کہ ہر انسان کا اپنا اوپینین ہوتا ہے، ہر انسان کو اپنا ایک کرٹیسزم اور اوپینین ہوتا ہے، وچ آئی ایم اوپن ٹو. اینڈ جہاں تک ہیلدی کرٹیسزم کی بات ہے وہ ٹھیک ہے، کام پہ کرٹیسزم ہے، اوپینین ہے، ویری گڈ،
بٹ کوئی بھی پرسنل چیز پہ میں چاہتی ہوں کہ کوئی بھی کیریکٹر کے اوپر یا کسی کی پرسنل لائف پہ کامنٹری کرنا از ریئلی انفیئر, بٹ ادر وائز اٹ ڈزنٹ ریئلی افیکٹ می ان اے وے, کیونکہ میری بہت اب تھک اسکن ہو چکی ہوں میں وتھ ٹائم, اینڈ آئی ایم ہیپیلی ویری کمفرٹیبل ان مائی اسکن. میں جو بھی چیز کرتی ہوں وہ اسی امید سے کرتی ہوں کہ لوگوں کو پسند آئے گی, لیکن اگر نہیں بھی آتی تو میرے لیے کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. آئی ایم آلویز اوپن فار کرٹیسزم اینڈ ہیلدی کرٹیسزم. آئی بیرلی انٹریکٹ آن سوشل میڈیا. میں بہت ہی میں ہمیشہ سوچتا ہوں کہ میں اپنی جو ہے نا سوشل میڈیا گیم اوپر کروں گا, بٹ مجھ سے ہوتا نہیں. تو آئی تھنک میری انگیجمنٹ, کیونکہ میں انگیج کم کرتا ہوں تو شاید میرے پہ باتیں کم ہوتی ہیں, تو مجھے کچھ آئیڈیا نہیں ہے. بٹ جو بھی ہوتا ہے میں اگنور ہی کرتا ہوں. آئی ڈونٹ ریئلی لک ان. وہ آپ کو کوئی نہ کوئی میمز ہمیشہ دوست شیئر کر رہے ہوتے ہیں کوئی نہ کوئی, اور ہر بندہ یہ کہتا ہے گو ٹو دا کامنٹ سیکشن. اور میں نے یہ ریلائز کیا کہ صرف ہمارے ساتھ نہیں ہوتا, سب کے ساتھ ہوتا ہے کہ کامنٹ سیکشن میں سب ایک دوسرے کی جو ہے نا کلاس لے رہے ہوتے ہیں. تو ابھی سوشل میڈیا کچھ پازیٹیو ڈھونڈنا بڑا مشکل کام ہے, اور اگر کچھ مل جائے تو پھر شکر الحمدللہ کر لینا چاہیے, بٹ otherwise you just expect the worst. So it's not, there's no use of going into those things and then you know creating stress for yourself. I think it's just focus karenge to zahir hai bhai. I think focus kaam pe hona chahiye. Kisi na kisi din koi kaam aisa niklega jo log wah wah karenge, uske alawa tanqeed karne dein koi masla nahi hai. Agar aapko showbiz mein aane se pehle wali Mehvish Hayat aur aapko Ali Rehman kahin mil jaye to aap use kya mashwara denge? Main to see kahungi ki kyun ghabra rahi ho, kyun dar rahi ho, pareshan kis baat pe ho, everything's gonna work out fine. I think that's what I'm gonna tell my younger self. میں تو بس کہ میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو پہلے بتایا تھا کہ انجوائے دا رائڈ. میں آئی تھنک مجھے کچھ ایسا ڈفرینٹ میں اپنے آپ کو نہ بولتا ہوں. میں بس یہی کہتا کہ کام بلکہ میں یہ کہتا کہ جتنا کام کر رہے ہو اسے 10-fold زیادہ اور کام کرو, کیونکہ میں شروع شروع میں بہت سلیکٹیو رہا ہوں اپنے کام کے ساتھ. تو اگر میں ہوتا تو میں یہی ایڈوائز کرتا کہ ابھی جتنا کام کر رہے ہو اسے 10 گنا اور زیادہ کام کرو, اور کرتے رہو کام جب تک کام کرنا چھوڑ دو.